السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے کہ آپ سب بخیر ہوں گے۔ تو ناظرین اکرام، آج میں آپ لوگوں کو ایک چھوٹی سی حدیث سناؤں گا۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ترمذی شریف کی حدیث ہے، کہ روزہ ڈھال ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جس طرح ڈھال کے ذریعے سے دشمن کے حملوں سے بچا جا سکتا ہے، ٹھیک اسی طرح جب بندہ روزہ رکھتا ہے تو خدا کی نافرمانی اور شیطان کے مکر و فریب سے اور جہنم کی آگ سے بچ سکتا ہے، اور بھی تمام طرح کی بیماریوں سے اور بلاؤں سے بچ سکتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، اگر اچھا لگا ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں تاکہ لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اچھا ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔